السلام علیکم. حیدرآباد کے گوشہ محل کے ایم ایل اے راجہ سنگھ اس کو ایک بات پہنچانا چاہ رہے. گرین بک بول کے راجہ سنگھ بول رہا, اگر خدا نہ خواستہ اگر قرآن شریف بول کے بولیں گا نا, اس کی زبان حلق میں سے نکال دیتے کریم نگر والے. حیدرآباد والے کیا بولے کیا نہیں بولے چھوڑ دو, کریم نگر والے زبان نکال دیتے حلق میں سے. سن لیا نا بابا راجہ سنگھ. اور یہ پولیس کیوں خاموش ہے اب تک سمجھنے نہیں آ رہا. ہم کسی مذہب کو ٹارگیٹ نہ کریں گے, نہ ضروری ہے ہمارے کو کرنا, کیونکہ ہم ہر مذہب کی ریسپیکٹ کرتے ہیں. کیونکہ ہندو بھی دوست ہے ہمارا, کرسچن بھی دوست ہے ہمارا, ہر کوئی دوست ہے ہمارا, سکھ بھی دوست ہے ہمارا, سب بھائی چارے میں رہ رہے. یہ بھائی چارہ اگر ختم کرنے کی کوشش جو کر رہا, اس کو ہم پولیس اگر ایکشن نہیں لیے تو ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور, قرآن کی بات آئی تو ان شاء اللہ تعالیٰ فسٹ کریم نگر سے جا کر میں حیدرآباد میں اس کو قتل کروں گا اس کا ان شاء اللہ. اور مرنے کے لیے کوئی غم نہیں ہے ہمارے, ہم پیدا ہوئے مرحومین مرنے کے لیے, سمجھ گئے. راجہ سنگھ بیٹے تک یہ نیوز پہنچا دو. ابھی کریم نگر کے مردے مجاہد نہیں مرے ابھی, جس دن ہم سوچ لیے اس دن نہیں رہتا سالے تو کریم نگر. کریم نگر سے جس دن نکل گئے تو وہاں نہیں رہتا حیدرآباد میں گوشہ محل میں. اور چلر سالے ایک بات دماغ میں بٹھا لے, یہ ہندو مسلم ہندو مسلم کے کب تک لڑاتا رہے سالے, کب تک لڑاتا سالے. بچے مر جاتے نوجوان بچے, ہندوؤں بھی مرے تو ہمارے بھائی ہیں, مسلمان بھی مرے تو ہمارے چھ, کرسچن بھی مرے تو ہمارے چھ, سکھ بھی مرے تو ہمارے ہیں. ارے چوتیے سالے, تیرے کو عقل ہے تو ایک سے لڑ سالے, کس سے دم ہے گانڈ میں دم اس سے لڑ جا کے. یہ قوم کو رکھ کے پالیٹکس کرنا کیا ہے رے بے خوف. اگر تو صحیح ماں کی ایک تیرے باپ اگر ایک ہی ہے تو سالے یا تو میرے کو کریم نگر سے بلا, نہیں تو کریم نگر کو آ سالے, ہینڈ ٹو ہینڈ مارتا ہوں سالے تیرے کو. چلر سالے تیری تھو تیری ماں کیڑے. تو سن, شری رام کا نام بدنام کر رہا سالے, اچھے آدمی اور اچھے چیز کا نام بدنام کر رہا. شری رام بولتے سالے, شری رام ایسے تھے سالے, شری رام کے بارے میں اگر جانیں گے تو سالے پریشان ہو کے مر جاتا. تو شری رام ایک نیک آدمی تھے, اچھے آدمی تھے, ان کا ہمارے کو ان سے تیب کر کے پورے ہندوؤں کو کئی کو مذہب میں ٹارگیٹ بنا رہا رے چوتیے سالے. ہم سن, پولیس والے اگر ایکشن نہیں لیے تیرے اوپر, یہ کیس میں تیرے اوپر کیس بک ہونا ضروری ہے. اگر کیس نہیں بک ہوا تو یہاں ہندو مسلم کے فسادات ہوتے, اس کی ذمہ دار پولیس رہتی, اور 100% مسلمانوں کو خلاف میں بلکہ ہندوؤں کے خلاف میں بھڑکا رہا, پرابلمس کر رہا. میں کے سی آر صاحب سے ادبن گزارش کر رہا ہوں کہ ایسے لوگوں کو یہاں پر پیرا ہاتھا نکال کر ختم کر دینا چاہیے, کیونکہ وہ ہندو مسلم کے فسادات کرانے والے. میں ایک تلنگانہ کے سی ایم صاحب سے ایک ہی گزارش کر رہا ہوں کہ وہ اس لوگوں کو یا تو پولیس کے ذریعے سے ختم کرا دیجئے, نہیں تو حملہ زندہ ہے ابھی, مرنے کے لیے یہ مارنے کے لیے بے شک ماریں گے اس کو. یہ بنگاری تلنگانہ. السلام علیکم.